پوری بلڈنگ آلموسٹ ایمٹی تھی، مطلب کوئی اس بلڈنگ میں رہتا نہیں تھا. پارکنگ خالی تھی، ریسیپشن تھا نہیں، لفٹ جو تھی وہ بند تھی، آؤٹ آف سروس تھی، تب لفٹ بھی نہیں چل رہی تھی. تو فرحان جو لڑکا ہے اس نے بروکر سے پوچھا کہ بلڈنگ اتنی خالی کیوں ہے. بروکر نے کہا بس ابھی لوگ شفٹ نہیں ہوئے. بس اتنا کہہ کر بات ختم کر دی. شفٹنگ کے بعد پہلی رات سب تھک کر سو گئے. شفٹ کیا تھا گھر، تھکے ہوئے تھے تو سارے لوگ سو گئے. لیکن بلڈنگ میں ایک عجیب سی خاموشی تھی، ایسی خاموشی جیسے بالکل نارمل نہیں تھی. لائک سب کیونکہ خالی اپارٹمنٹ تھے سارے، تو بہت عجیب سی خاموشی تھی. تو جیسے ہی رات کے 2:30 بجے اس کی بہن کی جو ہے وہ آنکھ کھلی اور اس کو ہال وے جو لانچ تھا اس سے ایک عجیب سی آواز آئی، جیسے ٹک ٹک کرنے کی، جیسے کوئی ڈور ہینڈل موو کر رہا ہو. اس نے اپنے بھائی کو اٹھایا کہ سن رہے ہو تمہیں یہ آواز آ رہی ہے جو باہر سے آواز آ رہی ہے. تو اس کے بھائی نے نیند میں کہا شاید بلڈنگ سیٹل ہو رہی ہے، شاید بلڈنگ میں کوئی کام ہو رہا ہے.